آپ دیکھ رہے ہیں پنجاب نیوز لائیو۔ یہ خبر شامل کرتے ہیں سمندری سے، جہاں پر ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے کہ سمندری کے علاقے میں 45 سالہ شخص روٹا ویٹر میں آ کر جان کی بازی ہار گیا ہے۔ یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، سمندری کا علاقہ ہے، تھانہ ترخانی کی حدود اڈا 45 پر روٹا ویٹر میں آ کر 45 سالہ شخص جان کی بازی ہار گیا ہے۔ یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے 45 اڈے پر، سمندری کے علاقے سے آپ کو خبر پیش کی جا رہی ہے کہ سمندری کے علاقے میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، 45 سالہ شخص روٹا ویٹر میں آ کر جان کی بازی ہار گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندہ محمد صادق سے۔ جی صادق، آگاہ کیجیے گا، کیا تفصیلات ہیں، کیسے یہ واقعہ پیش آیا ہے کہ 45 سالہ شخص جو ہے وہ روٹا ویٹر میں آ کر جان کی بازی ہار گیا ہے؟ جی، ترخانی کی حدود میں اڈا 45 گابے میں روٹا ویٹر مشین میں آ کر 40 سالہ شخص زندگی کی بازی ہار گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ لاہور کے رہائشی 45 سالہ محمد اشفاق ولد محمد انور، جو کہ 45 گابے اپنی زمین لے رکھی تھی اور زمین میں روٹا ویٹر چلا رہا تھا، اس کی خرابی کی وجہ سے وہ ٹریکٹر سے اس کو درست کرنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن اسے کیا پتا تھا کہ وہ خود اپنی زندگی کی بازی ہار جائے گا۔